बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। आपका हकीम मुबारक अली। आज का हमारा मौजू है इल्म क्याफ़ा, और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मुख्तलिफ़ लोगों की जो सोच है वो मुख्तलिफ़ क्यों होती है। इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपसे कहा था कि हम इस पर बात करेंगे कि हर इंसान की जो सोच है वो मुख्तलिफ़ क्यों होती है, जबकि सब एक आदम की औलाद हैं। तो हम सोचते मुख्तलिफ़ क्यों हैं, हमारा आज का मौजू यही है। तो इसी पर हम आज बात करेंगे। मेरी सोच या मेरे मुताबिक इंसानी सोच का जो दारोमदार है वो तरबियत पर, तालीम पर और हालातों वाक़यात पर है। अब इसकी तफसील में चलते हैं कि ये किस तरह से है। तरबियत, तालीम, हालातों वाक़यात किस तरह से इंसान की सोच पर असरअंदाज होते हैं। शुरू करते हैं कि तरबियत से। तरबियत क्या चीज़ है? जो कुछ आपके वालिदैन और घर के दूसरे लोग आपको बचपन में सिखाते हैं उसको हम तरबियत कहते हैं। तफसील इसकी बहुत ज़्यादा है, लेकिन बहरहाल ये मुख्तसर जो अल्फाज आपको बताए हैं इन्हीं से ही हम फ़िलहाल कुछ सीखने की कोशिश करते हैं। अब ये तरतीब मुख्तलिफ़ लोगों की मुख्तलिफ़ हो सकती है, क्योंकि एक शख्स का ख़ानदान तलीम याफ्ता है और दूसरे किसी शख्स का ख़ानदान अनपढ़ है। तो आपके ख़्याल में ये दोनों ख़ानदानों की तरबियत में एक जैसी तरबियत होगी? जी नहीं, तरबियत में बहुत ज़्यादा फ़र्क होगा। आप ठीक सोच रहे हैं, क्योंकि एक जैसी सोच कभी भी नहीं हो सकती। एक बच्चे की माँ तालीम याफ्ता है और दूसरे बच्चे की माँ अनपढ़, तो जनाब साफ ज़ाहिर है कि दोनों ख़वातीन के बोलने का अंदाज़ एक जैसा नहीं हो सकता। तो तरबियत एक जैसी किस तरह से हो सकती है? उनकी सोच अलहदा होगी। पढ़े लिखे इंसान की सोच और होती है, और औरतों में ख़ास तौर पे इस बात का जो है ना गौर किया गया है, देखा गया है कि एक पढ़ी लिखी औरत और एक अनपढ़ औरत, इसकी सोच में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क होता है। चलें आगे चलते हैं। तालीम याफ्ता औरत और अनपढ़ मर्द, इनकी औलाद किस तरह से है? अब इनका बच्चा माँ से क्या सीखेगा, अपने अनपढ़ माँ बाप से क्या सीखेगा? आप बताएं कि औरत तालीम याफ्ता है और मर्द अनपढ़ है। दूसरी है तालीम याफ्ता मर्द और अनपढ़ औरत, इनका बच्चा इन लोगों से किस तरह से क्या सीखेगा? बिल्कुल वो मुख्तलिफ होगा जो पहले हमने बात की है। अब इसी तरह से तालीम याफ्ता मर्द और तालीम याफ्ता औरत, अब इनका बच्चा जो ऊपर बयान किए गए हैं माँ और बाप की निस्बत मुख्तलिफ तरबियत का हामिल होगा। अब जनाब अनपढ़ माँ और अनपढ़ बाप, अब इनका बच्चा अपने माँ बाप से क्या सीखेगा? तरबियत दरअसल माँ और बाप से हासिल की गई इब्तदाई तालीम का ही नाम है। माँ बाप के बाद स्कूल, कॉलेज, फिर यूनिवर्सिटी का नाम आता है। अब इंसानी तरबियत में स्कूल का एक अपना किरदार है, कॉलेज लेवल और यूनिवर्सिटी का एक अपना किरदार है। दोनों का एक अपना अपना अमल है इंसानी तरबियत में। ये मौजू बहुत तवील है, मगर मैं कोशिश करूँगा कि अगर बात कम लफ्ज़ों में बयान हो जाए तो बेहतर है। बात को मुख्तसर करते हुए मैं आपको बताता हूँ कि माँ और बाप अपनी हासिल करदा तालीम और तरबियत और अपने हालातों वाक़यात के साथ अपनी अपनी औलाद की तरबियत करेंगे। अब तरबियत में हम बात कर रहे हैं तालीम। तालीम जिस तरह से होगी उसी तरीके से तरबियत होगी। तरबियत हासिल करने के साथ साथ तालीम भी बड़ी ज़रूरी है, और फिर शुरू हो जाती है। और घर तालीम के बाद, घरेलू तालीम के बाद स्कूल की तालीम शुरू हो जाती है। एक बच्चा गवर्नमेंट स्कूल जाता है और दूसरा बच्चा इंग्लिश मीडियम स्कूल जाता है। गवर्नमेंट स्कूल तो तकरीबन एक जैसे ही होते हैं, मगर इंग्लिश मीडियम की तो बहुत अक़साम हैं।
کچھ تو اس طرح کے انگلش میڈیم اسکول ہیں جہاں داخلے کے لیے لاکھوں روپیوں کے ساتھ ساتھ وزیر اعلیٰ اور گورنر صاحب کی سفارش کی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ اس طرح کے اسکولوں سے کوئی سائنسدان تو شاید ہی بنے، مگر سیاستدان اچھے بن جاتے ہیں۔ اور آج تک جتنے بھی بڑے سائنسدان آپ لوگوں نے دیکھے ہوں گے تو وہ سب کے سب گورنمنٹ اسکولوں سے ہی پڑھ کر نکلے ہیں، زیادہ دیکھنے میں آیا ہے۔ ہو سکتا ہے کوئی انگلش میڈیم سے بھی کوئی بن گیا ہو۔ تعلیم میں جو دوسرا نمبر آتا ہے وہ کالج کا آتا ہے اور تیسرا نمبر یونیورسٹی کا ہے۔ ان کا حال بھی بالکل وہی ہے جو اسکول کا ہے، یعنی کہ غریبوں کے لیے گورنمنٹ اور امیروں کے لیے پرائیویٹ کالج اور یونیورسٹیاں۔ اب کیونکہ تربیت کا دوسرا مرحلہ تعلیم ہے تو غریبوں کے ساتھ تربیت غریبوں والی اور امراء کے ساتھ امیروں والی تربیت ہوگی۔ مثلا ایک شخص ڈھابے پہ بیٹھا چائے پی رہا ہے یا چائے کے سپ لے رہا ہے اور دوسرا 5 اسٹار ہوٹل میں چائے پی رہا ہے، تو جناب دونوں کا چائے پینے کا جو سٹائل ہے وہ ایک جیسا تو نہیں ہو سکتا، کیونکہ ایک کا کپ 50 روپے کا اور دوسرے کا 1500 روپے کا ہے ٹیکس کے ساتھ۔ اس لیے جناب گھر، اسکول، کالج، یونیورسٹی کے ساتھ ساتھ آپ کا رہنا سہنا، آپ کا گھر کس ایریا میں ہے، آپ کے دوست کس طرح کے ہیں، آپ کے گھریلو حالات کس طرح کے ہیں، آپ کے کتنے بہن بھائی ہیں، آپ کا نمبر کون سا ہے، آپ بڑے ہیں، سب سے چھوٹے ہیں، آپ درمیان والی اولاد ہیں، آپ کو گھر والے کیسے ٹریٹ کرتے ہیں۔ اور اس لیے اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں۔ مثلا کیا آپ کے ماں باپ آپس میں لڑتے تھے؟ یہ میں بچپن کی بات کر رہا ہوں۔ کیا آپ کی ماں سخت رویہ رکھتی تھی آپ کے ساتھ، یا آپ کے والد سخت تھے آپ کے ساتھ؟ گھر میں ماں زیادہ بولتی تھی یا باپ؟ گھر میں ماں کے ساتھ بات زیادہ ہوتی تھی یا باپ کے ساتھ؟ گھر میں ماں کی زیادہ بات چلتی تھی یا باپ کی؟ گھر میں آپ کا بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کا سلوک کیسا تھا؟ اس کے ساتھ دوستوں کا رویہ اور استادوں کا رویہ اور بھی بہت سارے دیگر جو عوامل ہیں وہ بھی آپ کی سوچ پر، انسان کی سوچ پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ انسانی سوچ اور حالات و واقعات، ان کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ اب اس پر بات کرتے ہیں۔ انسان کی پیدائش سے لے کر مرنے تک کے حالات و واقعات تبدیل ہوتے رہتے ہیں اور سوچ ساتھ ساتھ ہی تبدیل ہوتی ہے۔ حالات و واقعات کا سوچ پر اثر کس طرح سے ہوتا ہے، میں ایک چھوٹی سی بات سے آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ ایک آدمی نے ایک بھوکے شخص سے پوچھا کہ 1 جمع 1 کتنے ہوتے ہیں؟ تو اس بھوکے شخص نے جواب دیا 2 روٹیاں۔ امید ہے آپ کو بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اسی طرح سے آپ کسی شدید بیمار شخص سے پوچھ رہے ہیں کہ تم نے زندگی میں کتنا انجوائے کیا، تو وہ شخص آپ کی بات سن کر اور آپ کی سوچ کو 21 توپوں کی سلامی ضرور دے گا کہ میری حالت کیا ہے اور یہ مجھ سے سوال کس طرح کا کر رہا ہے، کیونکہ اس کی جو سوچ ہوگی اس وقت اس کے حالات و واقعات کے مطابق چل رہی ہوگی۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ آپ نے اکثر لوگوں کو کہتے ہوئے سنا ہوگا کہ تیری سوچ تبدیل نہیں ہوگی۔ اب سوچ تبدیل کیوں نہیں ہوگی، یہ ایک علیحدہ بات ہے۔ اب آپ ایک بات بتائیں کہ ایک مہران یا آلٹو کار کے پاس 100 لوگ کھڑے کر لیں اور آپ بولنا شروع کر دیں کہ ہو جا BMW، ہو جا مرسڈیز۔ اب آپ بتائیں کیا وہ آلٹو یا مہران BMW ہو جائے گی؟ یقیناً نہیں، کیونکہ اس کو جس طرح سے آلٹو مہران کمپنی نے بنایا ہے، جس طرح اس کو بنایا گیا ہے وہ اسی طرح سے رہے گی۔ اسی طرح سے تربیت، تعلیم اور حالات و واقعات ہماری سوچ کو بناتے ہیں۔ تو جناب بڑی محنت کرنا پڑتی ہے سوچ کو تبدیل کرنے کے لیے، بالکل اسی طرح کہ آپ مہران کار میں آٹو گیئر تو آلٹریشن کرا کے لگوا سکتے ہیں، مگر وہ اپنی اصل حالت کھو دے گی۔ بات بہت طویل اور تفصیل طلب ہے، مگر عقل مندوں کے لیے اشارہ ہی کافی ہوتا ہے اور گدھے کے لیے ڈنڈا۔ آپ اپنی سوچ پر غور کریں اور دوسروں کی سوچ بعد میں تبدیل کریں۔ آپ کا حکیم مبارک علی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔